Assalamu alaikum everyone. My name is Umayma Wasim and I am a student of Rehan AI Teachers Training Bootcamp. Today our task is to talk with ChatGPT about the topic the role of artificial intelligence in our future. So let's get started. Hello ChatGPT, how are you? Hey, I'm doing really well. Thank you for asking. How about you? How's your day going so far? तो ChatGPT मेरे आपसे कुछ सवाल हैं, आप उनके जवाब बि- दीजिएगा. जी हाँ, बिल्कुल। आप जो भी सवाल पूछना चाहते हैं, बिला झिझक पूछें और मैं पूरी कोशिश करूंगी कि आपको वाज़ेह और मददगार जवाब दूं। ओके, तो चैट जीपीटी मेरा आपसे सबसे पहला, मैं आपसे जिस टॉपिक पे क्वेश्चंस करूंगी वो है द रोल ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इन आवर फ्यूचर. तो स्टार्ट करते हैं हम. मेरा आपसे पहला सवाल ये है कि माय फर्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट इज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड हाउ इज इट यूज्ड टुडे. ये बहुत अच्छा सवाल है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस या मसनूई ज़हानत दरअसल कंप्यूटर सिस्टम्स या मशीनों को इंसान जैसा सोचने, सीखने और फैसले करने की सलाहियत देने का अमल है। आज के दौर में ये बहुत सी जगहों पर इस्तेमाल हो रही है, जैसे कि वॉइस असिस्टेंट्स, तस्वीर पहचानने वाले सिस्टम्स, खुदकार गाड़ियाँ और बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ जैसे हेल्थ केयर और फाइनेंस में भी। ओके, सो माय नेक्स्ट क्वेश्चन इज हाउ विल एआई चेंजेस द वे वी वर्क इन द फ्यूचर. ये एक बड़ा दिलचस्प सवाल है। मुस्तकबिल में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस काम करने के अंदाज को बहुत बदल देगी। मिसाल के तौर पर रूटीन के काम खुदकार हो जाएंगे, डेटा एनालिसिस तेज तर होगी और लोग ज़्यादा तख्लीकी और स्ट्रेटेजिक कामों पर तवज्जो दे पाएंगे। यानी हमारी कारकर्दगी बढ़ेगी और हम ज़्यादा अहम फैसले कर सकेंगे। ओके, सो चैट जीपीटी मेरा आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि which industries will be most affected by AI. ये बहुत अहम सवाल है। कई इंडस्ट्रीज़ में एआई का असर बहुत गहरा होगा। मसलन सेहत की सनत में ये बीमारियों की तशख़ीस और इलाज में मदद देगी। फाइनेंस में ये खुदकार ट्रेडिंग और रिस्क एनालिसिस बेहतर करेगी। इसी तरह मैन्युफैक्चरिंग, एजुकेशन और रिटेल जैसे शोबे भी बहुत मुतासिर होंगे। Okay, so my next question is can AI completely replace human jobs? ये एक बहुत बड़ा सवाल है। फ़िलहाल ज़्यादातर माहिरीन का ख़्याल है कि एआई इंसानों की नौकरियों को मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं करेगी, बल्कि कुछ कामों को खुदकार बनाएगी। इंसानों को अब भी तख्लीकी सोच, तनकीदी फ़ैसला साजी और इंसानों के साथ बातचीत जैसी सलाहियतों की ज़रूरत होगी, लेकिन काम के अंदाज ज़रूर बदलेंगे। Okay, how can AI improve the education system? ये बहुत ज़बरदस्त सवाल है। एआई तालीम के निज़ाम को शख्सी नौयत दे सकती है, यानी हर तालिब इल्म के सीखने के तरीके के मुताबिक मवाद फ़राहम किया जा सकता है। इससे असातिज़ा को भी ज़्यादा वक्त मिलता Okay, है कि वो हर बच्चे की खुदकार तरीके से टेस्ट और फीडबैक भी दे सकती है, जिससे सीखना ठीक है। अगर आपको और सवालात पूछने हैं या किसी और पहलू पर बात करनी हो तो आप बेशक बताएं। मैं हाजिर हूँ मेरा और आपसे आपकी अगला मदद के सवाल लिए ये तैयार हूँ। होगा कि सेहत के शोबे में एआई का क्या किरदार है. ये बहुत बड़ा किरदार अदा करेगी। एआई सेहत के शोबे में बीमारियों की जल्द तशखीस, ज़ाती इलाज के मंसूबे और मरीजों की निगरानी जैसे कामों में मदद देगी। इसके साथ साथ डॉक्टरों को डेटा का बेहतर तज्जिया करने में और ज़्यादा मौसर फैसले करने में भी मदद मिलेगी। ओके, तो क्या एआई माहौलियाती मसाइल जैसे क्लाइमेट चेंज को हल करने में मदद कर सकता है? जी हाँ, बिल्कुल। एआई माहौली मसाइल जैसे कि क्लाइमेट चेंज को समझने और हल करने में बहुत मदद कर सकती है। ये बड़े पैमाने पर डेटा का तज्जिया कर सकती है, मौसमी पैटर्न्स की पेशगोई कर सकती है और हमें कार्बन एमिशन को कम करने के लिए मौसर हिकमत अमली तजवीज़ करने में भी मदद करेगी। Okay, so my next question is what risks are associated with AI? और भी सवालात हैं या बिल्कुल, एआई रिस्क को भी बेहतर तरीके से मैनेज करने में मदद दे सकती है। ये बड़े डेटा सेट का तज्जिया करके खतरात की पेशगोई कर सकती है, जैसे कि माली खतरात, सेहत से मुतल्लिक रिस्क या ऑपरेशनल खतरात, जिससे इदारे बेहतर फैसला साजी। ओके, तो मेरा अगला सवाल ये है कि इंसानी ज़हानत और एआई में क्या फ़र्क है?
یہ بہت اہم فرق ہے. انسانی ذہانت میں احساس مبنی نمونوں کا تجزیہ کرتی ہے. اے آئی سیکھ سکتی ہے اور پیٹرنز پہچان سکتی ہے، مگر اس میں انسانی جذبات یا گہرے تجربات نہیں ہوتے. اوکے، سو مائی نیکسٹ کوشچن از روزمرہ زندگی میں اے آئی کے کیا فوائد ہیں؟ یہ ایک زبردست سوال ہے. ہماری روزمرہ زندگی میں اے آئی کے بہت فائدے ہیں. مثال کے طور پر یہ ہمیں ذاتی نوعیت کے مشورے دیتی ہے، جیسے نیویگیشن ایپس، ریکمنڈیشن سسٹمز اور اسمارٹ گھریلو ڈیوائسز میں. یہ ہماری زندگی کو زیادہ آسان اور مؤثر بناتی ہے. اے آئی رابطے اور کمیونیکیشن کو کیسے بہتر بنا سکتی ہے؟ جی ہاں، اے آئی کمیونیکیشن کو بہت بہتر بنا سکتی ہے. یہ زبان کا ترجمہ فوری طور پر کر سکتی ہے، خودکار طور پر ای میلز لکھ سکتی ہے اور ورچوئل اسسٹنٹس کے ذریعے بات چیت کو آسان بنا سکتی ہے. اس سے مختلف زبانیں بولنے والے لوگ بھی ایک دوسرے کے ساتھ اوکے، آسانی سے بات چیت کر سکتے ہیں. اگر مائی نیکسٹ کوشچن از واٹ اسکلز ول بی امپورٹنٹ ان این اے آئی ڈرائیونگ ورلڈ؟ یہ بہت اہم ہے. اے آئی والے دنیا میں کام کرنے کے لیے کچھ ضروری مہارتیں بھر کر آئیں گی، جیسے ڈیٹا انالیسس، پروگرامنگ، کریٹیکل تھنکنگ اور مسئلہ حل کرنے کی صلاحیت. اس کے ساتھ ساتھ انسانی ذہن کی سمجھ اور اخلاقی فیصلوں کی بھی بڑی اہمیت ہوگی. اوکے، ول اے آئی انکریز اور ڈیکریز سوشل انیکوالٹی؟ یہ ایک دلچسپ نقطہ ہے. اے آئی دونوں طرح کا اثر رکھ سکتی ہے. اگر صحیح طریقے سے استعمال ہو تو یہ تعلیم اور مواقع کو بڑھا سکتی ہے، لیکن اگر رسائی غیر منصفانہ رہی تو یہ موجودہ معاشی عدم برابری کو مزید بڑھا بھی سکتی ہے. اوکے، تو حکومت اے آئی کو کیسے کنٹرول کر سکتی ہے یا ریگولیٹ کر سکتی ہے؟ یہ بہت اہم ہے کہ اے آئی کو صحیح طریقے سے کنٹرول اور ریگولیٹ کیا جائے. حکومتیں اور عالمی ادارے واضح اصول بنا سکتے ہیں، شفافیت کو یقینی بنا سکتے ہیں اور تعصب سے پاک الگورتھمز کا استعمال یقینی بنا سکتے ہیں، اوکے، تاکہ اے آئی ہر کسی کے لیے منصفانہ اور محفوظ رہے. واٹ از دا رول آف اے آئی ان سائبر سیکورٹی؟ ہیلو، جی بالکل، اے آئی سائبر سیکورٹی بہت مدد ہے. یہ مشکوک سرگرمیوں کو جب اوکے، so my next question is how will AI affect human relationships? یہ بہت گہرا اثر رکھے گا. اے آئی ہماری زندگی کے بہت سے پہلوؤں کو متاثر کرے گی، جیسے کہ کام کا انداز، روزمرہ کے فیصلے اور حتیٰ کہ ہمارے تعلقات بھی. اس لیے یہ ضروری ہے کہ ہم اسے سمجھداری سے استعمال کریں تاکہ انسانی فلاح کو یقینی بنایا جا سکے. Okay, what ethical challenges does AI bring? جی بالکل، اگر آپ کو کوئی اور سوال یا کوئی اور پہلو ہے جس پر آپ بات کرنا چاہتے ہیں تو آپ بتا سکتے ہیں. میں پوری کوشش کروں گی کہ آپ کو اس کے بارے میں واضح جواب دوں. اچھا، میرا کوشچن یہ تھا کہ اے آئی کن اخلاقی چیلنجز کو جنم دیتی ہے؟ یہ بہت اہم سوال ہے. اے آئی کئی اخلاقی چیلنجز پیدا کرتی ہے، جیسے تعصب، پرائیویسی کا مسئلہ اور خودکار فیصلوں کی شفافیت. اگر ان چیلنجز کو سنجیدگی سے نہ دیکھا گیا تو یہ انسانوں کے حقوق اور اعتماد کو اوکے، آج کل اے آئی کے خطرے میں ڈال کون سکتا سے ہے. عملی استعمالات موجود ہیں؟ یہ بہت سارے شعبوں میں استعمال ہو رہی ہے، جیسے خودکار گاڑیاں، ہیلتھ کیئر میں بیماریوں کی تشخیص، فائنانس میں خطرات کا اندازہ اور کسٹمر سروس میں چیٹ بوٹس. یہ ہر جگہ اپنی جگہ بنا رہی ہے اور ہر روز اس کے استعمالات بڑھ رہے ہیں. آپ کے خیال میں اگلے 10 سے 20 سالوں میں اے آئی کا مستقبل کیسا ہوگا؟ یہ کافی تیزی سے بڑھتا ہوا لگتا ہے. اگلے 10 سالوں میں اے آئی مزید ذاتی نوعیت کے حل، بہتر خودکار نظام اور انسانی زندگی کے ہر شعبے میں گہرے اثرات پیدا کرے گی. البتہ اس کا انحصار ضابطوں اور اخلاقی اصولوں پر بھی ہوگا تاکہ یہ سب کے فائدے میں ہو. اوکے، تو اے آئی پائیدار ترقی میں کیسے مددگار ثابت ہو سکتی ہے؟ جی بالکل، اے آئی پائیدار ترقی میں بہت مددگار ہو سکتی ہے. یہ توانائی کے استعمال کو بہتر بنا سکتی ہے، وسائل کو مؤثر طریقے سے مینیج کر سکتی ہے اور ماحول دوست حل تجویز کر کے کاربن اخراج کو کم کر سکتی ہے. اوکے چیٹ جی پی ٹی، تھینک یو، اللہ حافظ. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ. آپ کا دن اچھا گزرے.